जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में आपको कहते हैं खुश आमदीद और आपको वेलकम करते हैं नवंबर के ऑफिशियली ऑलमोस्ट ये तीसरा हफ़्ता है। तीसरा ये फॉर श्योर नहीं, मतलब यकीनी तौर पे ये तीसरा हफ़्ता है जो है। और उसके अलावा जो है इस हफ़्ते एक ही सितारे की तब्दीली होगी जिसको असरात जो है हम अगले हफ़्ते में आपसे इसको शेयर करेंगे। ठंडा हफ़्ता है, अल्लाह का शुक्र है। और दूसरा ये है कि जी, जिन लोगों ने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया, आप लोग जो नए जॉइन, चाहे एक बंदा भी मुझे जॉइन करता है, आप लोग मेरे लिए बहुत अहम हैं। ये जो थोड़ा सा इंट्रोडक्शन है ये आप लोगों के लिए बनाया जाता है, और जो ऑलरेडी वाकिफ़ हैं उनसे हम कहते हैं कि इसको आगे स्किप करके आप आगे अपनी प्रेडिक्शंस की तरफ भी जा सकते हैं, क्योंकि मैं आप लोगों का एक मिनट ज़ाया करना नहीं चाहती होती। लेकिन जो नए ज्वाइन करने वाले होते हैं उनको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन मुझे देनी पड़ती है, अपना इंट्रोडक्शन देना पड़ता है। और अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ये रेड घंटी का बटन नज़र आ रहा होगा, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। यही वो काम है जो आप मेरे लिए कर सकते हो, मेरा मोराल बूस्ट अप करने के लिए, और जो है ताकि मैं एक और पॉजिटिव एनर्जी के साथ आप लोगों के लिए काम करूं। अभी तक हम बड़े ऑर्गेनिक तरीके से चल रहे हैं, हमने कभी कोई दो नंबरी नहीं की है। जो नए ज्वाइन करने वाले हैं उन्हीं को थोड़ा सा बताना पड़ता है अपने इल्म के बारे में कि बाखुदा ये गैब का इल्म नहीं है। गैब का इल्म सिर्फ रब ताला की ज़ात के पास है। वही इल्हाम ये भी अल्लाह के वलियों सूफियों को होते हैं। मैं जिस इल्म की बात करती हूँ 100% ये अंदाज़ों का इल्म है। मेरे रब ने, मैं अल्लाह का जितना शुक्र अदा करूँ कम है कि पिछले 4 सालों से इंटरनेशनल नेशनल लेवल पे मेरी प्रेडिक्शंस जो है 99% पूरी हुई हैं। इसके बावजूद मैं आज भी आपको कहती हूँ कि 70 to 75% ये गाइड लाइन है। इसको हम बिल्कुल नहीं कह सकते, ना मैं आपको मिसगाइड कर सकती हूँ। ये अल्लाह पाक ने 4 महदूद से इल्म दिए हैं: एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी, पामिस्ट्री एंड कार्ड्स। टैरो कार्ड्स नहीं मुझे आते, ये एक ईरानी इल्म है। और दूसरा, अगर कोई पेशगोई करते हुए मैं आपको दलील देती हूँ कि जिसकी ये लॉजिक है, जिसकी बिना पे ये मैं पेशगोई दे रही हूँ, तो मैं इल्म की बात करने वाली बंदी हूँ। बहुत कुछ मैंने सहा है ज़िंदगी में। मेरे बारे में ये भी कहा गया कि जी ये तो सिफारिशों से टेलीविज़न्स पे आ जाती है। वो एक लंबी स्टोरी, उसमें मैं आपको, मेरे बहुत सारे इंटरव्यूज़ में मैंने बड़े ख़तरनाक सच बोले हैं आज तक। झूठ बोलने पे मैं बिल्कुल बिलीव नहीं करती। झूठ रिस्क को खा जाता है। मैं तो बार बार कहती हूँ कि अगर इस मुल्क से झूठ माइनस हो जाए, आप देखिए इसकी इकॉनमी कैसे तरक्की करेगी। बाकी जो है क्योंकि ये 12 सितारों की जनरलाइज रीडिंग होती है। हर इंडिविजुअल जो माँ के पेट से बाहर आता है, जो तारीख जिस टाइम पे वो अपनी डेस्टिनी रब से लेके आता है, तो मुझे सिर्फ इतना सा इख्तियार है कि मैं उन सितारों की तशरीह कर सकती हूँ। आप कैसे आजमाए जाएंगे, कैसे नवाजे जाएंगे, ये गैब का इल्म है, इसमें मेरा कोई इख्तियार नहीं है। हाँ, ये वो नंबर है राइट साइड के ऊपर, इसका एक भी डिजिट दाएं से बाएं मत कीजिएगा, वरना कोई मॉन्स्टर आपके जो है ना वो आपको मिस इन्फॉर्म कर सकता है, आपका कोई नुकसान करा सकता है। इस नंबर पे आप ग्रेसफुली लिखिए कि आपको अपॉइंटमेंट चाहिए। जवाब आएगा, बिल्कुल आएगा। एक बार ही नहीं आया फिर कर दीजिए। अब तो पूरी दुनिया में व्हाट्सएप मैसेजिंग के थ्रू दुनिया कांटेक्ट करती है, तो प्लीज़, क्योंकि हमें इतना तंग किया जाता है फ़ोन करके, तो जिस पे हम प्रेफर करते हैं कि आप मैसेज कीजिए इस नंबर के ऊपर। जवाब आपको, जब मैं यहाँ सांस रोके बगैर काम कर रही हूँ, तो इसका मतलब है कि क्लाइंट्स आते हैं उसी नंबर के थ्रू बुक होते हैं। आपको पूरी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी, आपकी इन्फॉर्मेशन भी सेफ़ है। इस नंबर पे अगर आप बुक होते हैं तो आप महफूज हाथों में, ये बिल्कुल अपने अंदर तसल्ली रखिए कि आप सेफ़ हैंड्स के अंदर हैं। बाकी जो है आपको पूरी डिटेल इस नंबर से इंशाल्लाह ताला पहुंच जाएगी। कैसे कांटेक्ट करना है, विज़िटिंग के कौन से डेज़ हैं, तो ये तो हो गया पहुंचने का तरीका जो है। बाकी याद रखिए कि जो है, मैंने हमेशा से एक नारा मारा है
کہ میں آپ کی قسمت کو بدل نہیں سکتی، میں آپ کو صرف آپ کی قسمت سے ڈیل کرنا سکھا سکتی ہوں۔ کیسے؟ کہ اگر ذائچے میں کوئی ویک ایریا ہے تو میں کہتی ہوں اس پہ تم نے رونا دھونا بند کرو، جیسے میں نے اپنے ساتھ کیا کہ اللہ تعالیٰ نے سب کچھ، کسی کو زمین نہیں ملتی، کسی کو آسمان نہیں ملتا۔ یہ تو ایک آپ نے بہت ہی گھسی پٹی سی لائن ہے، بڑی خوبصورت لائن ہے، یہ آپ نے سنی ہوگی کہ مکمل جہاں نہیں ملتا، ٹھیک ہے نا؟ یہی تو اللہ کے کام ہے کہ میں نے تو یہ آزمایا ہے کہ جس چیز کی فطرت میں شدت ڈالی جاتی ہے اس کی کمی ڈال دی جاتی ہے، پھر وہ دیکھتے ہیں کہ آپ کیسے جو ہے نا وہ جو ہے کیسے آپ بیہیو کرتے ہو۔ تو ہمارے تو بیہیویئرز کی تو ساری جزا سزا ہے، اور ہمیں جو دنیا میں بھیجا گیا کہ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، تو اپنا قبلہ پلیز بدلیے، اللہ کی یونیورس کی خیر مانگیے، اللہ کی مخلوق کا درد بانٹیے، دیکھیے آپ کی اپنی زندگی، آپ کے راستے کس طرح آسان ہوتے جائیں گے۔ اب ہم بغیر تاخیر کیے چلتے ہیں اپنے 12 ستاروں کی طرف۔ کوئی چیز اگر انٹروڈکشن میں مس ہو گئی ہو تو معاف کر دیجئے گا، میرا خیال ہے پورے جملے میں نے بولے، اور یہ صرف نئے جوائن کرنے والوں کے لیے بولنے پڑتے ہیں، پرانے والوں کو تو یہ لائنیں ازبر ہو گئی ہوں گی۔ تو اب ملتے ہیں جی چھوٹی سی بریک کے بعد، جو ہے 12 ستاروں سے ملاقات کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کیا اس ہفتے میں کیا میسج ہیں آسمانی کونسل کے، کیا نئے پیغامات ہیں جن پہ ہمیں عمل پیرا ہو کے اپنی زندگی کو ذرا آسان بنا سکتے ہیں۔ تھینک یو اینڈ اسٹے ود اس۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، سامیہ خان لاؤنج میں خوش آمدید کہتے ہیں زون بی والوں کو، اور زون بی کا پہلا ستارہ ہے لیو یعنی برج اسد، اور جن کے پاس اپنی تاریخ پیدائش اگر نہیں ہے، لیکن اگر آپ کا نام اردو میں میم سے، انگلش میں ایم سے اگر آپ کا نام شروع ہوتا ہے تو یہ ستارہ فور شور آپ لوگوں کی مدد کرے گا انشاءاللہ۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ کیا کہتے ہیں اس ہفتے کے جو ستارے ہیں وہ کیا کہتے ہیں۔ تو جی جو ہے شروع کرتے ہیں اس کو، ہفتے کے جو دن ہیں ہمارے 17 سے ہم شروع کریں گے نومبر سے، ختم کریں گے 25 نومبر پہ جا کے۔ تو جی لیوز گیٹ ریڈی، اب آپ اپنا جو ہے اگر لکھنا ہے تو لکھ بھی لیجئے، کیونکہ 17 18 19 اور 20 تھوڑی سی سلو ڈیٹس جا رہی ہیں۔ کبھی ستارہ ایسے ایسے فلکچویٹڈ چل سکتا ہے، کبھی موڈ میں بیزاریت آئے گی، بورڈم آ سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن تھوڑا سا یہاں پہ ستارہ جو ہے وہ آپ کا بورڈم میں چلتا ہوا نظر آ رہا ہے، تھوڑی سی چیزیں جو ہے وہ یہاں پہ ہمیں مزے کی نہیں لگ رہی ہیں۔ تو ان 4 تاریخوں میں آپ نے ماشاءاللہ ستارے کی پوزیشن تو ٹھیک ہے، لیکن وہ ہوتا ہے نا کبھی سچویشن ایویں خام بخام میں انسان کا موڈ دل چاہتا ہے میں اکیلا بیٹھوں، یا کسی کے لیے ججمنٹل نہ ہوئیے گا اس وقت میں، اگر کوئی آپ کو کوئی کسی کے لیے ہو ہی جاتا ہے انسان، میں اس کو کیسے بریف کروں، لیکن یہ 4 ڈیٹس جو ہیں نا وہ تھوڑی بمپی ہیں۔ ہاں جی 21 جو ہے نومبر سے اچھا وقت شروع ہوتا ہے، ستارہ ایک سیف زون کے اندر آتا ہے، اور 25 تک اللہ کے حکم سے پھر لیوز آپ سیف ہو۔ یہاں پہ آلریڈی 5 نومبر سے ایک ستارہ اتنا پازیٹیو کام کر رہا ہے لیوز آپ کے لیے، مطلب جیسے آپ کو لگے گا، اب اچھا لگے گا کہ رویہ ذرا جارحانہ رہے گا، پازیٹیولی اگریسو آپ ہمیں نظر آ رہے ہیں، ایک اندر ایک انرجی نظر آ رہی ہے، پازیٹیو والی انرجی نظر آ رہی ہے اس وقت آپ کے اندر، جس کی وجہ سے آپ کو اپنے ریلیشنز سوشل ہیں، ازدواجی لائف ہے یا کاروباری ریلیشنز ہیں، اس وقت آپ بہتر موو میں نظر آ رہے ہو۔ پھر 23 24 25 نومبر کوئی فائنینسز سے ریلیٹڈ اچھی خبر آ سکتی ہے، فائنینسز سے ریلیٹڈ کوئی اچھی خبر آپ کے لیے کام کر سکتی ہے۔ تو ستارہ یہاں پہ بڑا بہترین پوزیشن کے اندر ہے اللہ کے فضل سے، اللہ کرے کہ اس کی جو موجودگی ہے وہ میرے لیوز کو پازیٹیولی محسوس بھی ہو۔ تو ہفتے کی خبریں اچھی ہیں، وہ 4 دن اگر سلو ہیں تو برے بالکل بھی نہیں ہیں، یہ آپ نے نہیں سوچنا۔ اب یہ دن کمپنسیٹ بھی کر کے جا سکتے ہیں ان 4 دنوں کی بوریت کو یا سلو ہونے کو۔
अब हम आते हैं जी बड़े सितारों की तरफ। 23 अक्टूबर के बाद से एक सितारे ने आपके होमलैंड के अंदर मरम्मत का काम शुरू किया हुआ था। हो सकता है आप घर में कोई कंस्ट्रक्शन करा रहे हों या रिश्तों की मरम्मत का काम हो रहा हो। कभी कभी होता है ना, रिकंसाइल कर रहे होते हैं रिश्ते आपस में, तो ये बड़ा पॉजिटिव रोल प्ले कर रहा था। अल्लाह करे इससे आप मुस्तफ़ीद हुए हों। अभी भी इस हफ्ते ये 23 नवंबर को यहाँ से जगह बदलेगा, तो अभी भी आपके पास वक्त है कि आप इसकी मौजूदगी से फ़ायदा उठा सकते हैं। किसी रूठे हुए रिश्ते को मनाना है, कोई बहन भाई है, पेरेंट्स या कोई भी ऐसी चीज़, या घर में कुछ तब्दीली करनी है, तो ये सितारा आपके लिए बेहतर काम करेगा। तो अभी भी इसकी मौजूदगी से आप फ़ायदा उठा सकते हो। अगले इम्पैक्ट्स को हम पढ़ेंगे अगले हफ्ते में। उसके बाद फिर लियोज़ एक सितारे ने 3 नवंबर से जिसने जगह बदली थी इसी महीने में, वो उसने कंस्ट्रक्टिव काम करना था, आपकी लव लाइफ में बेहतरी लेके आनी थी, और ये आपको आपके बच्चों के मामलात में भी सुरखरू करा सकता था ये सितारा जो है। तो यहाँ पे इसकी मौजूदगी को अल्लाह करे कि आपने इंजॉय किया हो, या आपने जो है इसकी मौजूदगी से फ़ायदा उठाया हो, और लव लाइफ भी बेहतर हुई हो, और बच्चों से रिलेटेड मामलात कोई दुनियावी हैं, कोई उनकी डिज़ायर्स हैं, या कोई उनके मुतल्लिक आपका कोई सपना है, अल्लाह करे कि इस वक्त ने आपके लिए पूरा करने की कोशिश की हो। फिर लियोज़ एक सितारा जिसने पिछले हफ्ते जगह बदली 12 नवंबर को, इसने क्या करना था, अल्लाह ना करे वो लियोज़ जो सेहत की ख़राबी से गुज़र रहे थे, एक तो उनको स्पीडी रिकवरी दे के जानी है, दूसरा आपकी जॉब के जो मुलाजमत में है लियोज़, आपकी जॉब के मामलात को इसने बेहतर करना था। यानी आपकी जॉब जो है, नौकरी आपकी जो है वो आपके मुताबिक होनी थी, जॉब एम्बियंस को बेहतर इसने सितारे ने करना था। आपके ताल्लुकात कुलीग्स के साथ, बॉसेस के साथ, मातहत स्टाफ के साथ ताल्लुकात में बेहतरी लेके आनी थी। तो अल्लाह करे कि ये सब कुछ आप लोगों ने इसको महसूस किया हो। अब हम देखते हैं कि जी अगला सितारा जो है, जो जिसकी मौजूदगी जो है 16 नवंबर से इसने सरेंडर किया है। अभी आपके माली मामलात में अब हम आपको फ्री हैंड देते हैं। जो मुझे डर था इस तारीख़ तक कि कोई आपको चूना ना लगा दे, कोई आपका नुकसान ना हो जाए, तो अब 16 नवंबर से वो टाइम का ख़तरा हमारा आपका टल जाता है, और अल्लाह पाक यहाँ आपके लिए आसानियाँ करें। अब आपने कोई बड़ी अगर ख़रीदो फ़रोख्त करनी है, तो अब आपको यहाँ पे फ्री हैंड है, अब आप यहाँ पे आज़ाद हैं। इसी तरह एक सितारा दोस्तियों के मामलात को भी बेहतर कर रहे हैं आप लोगों के लिए। पुराने दोस्तों का कम बैक, नए दोस्तों का स्ट्रॉन्ग हो जाना, या कोई दुनियावी डिज़ायर अल्लाह पाक पूरी करा सकते हैं। रोमांस एरिया में कोई मज़ेदार क्लिक हो सकता है आप लोगों के लिए लियोज़, या आपकी कोई दुनियावी ख्वाहिश जो कि अटकी हुई थी उसको भी ये सितारा जो है फुलफ़िल करा के जा सकता है। वार्निंग ज़ोन एक ही है जिस पे आप लोगों ने बहुत एहतियात करनी है। ख़ानदानी रिश्तेदारियाँ, सिबलिंग्स, ससुराली मामलात, वहाँ पे मोहतात रहना है। अगर एक शहर से दूसरे शहर ज़्यादा सफ़र करना पड़ता है तो आप लोगों ने सदका दिए बग़ैर नहीं करना। अगर कोई लियोज़ शहर या मुल्क बदलना चाहते हैं, अगर कुछ महीने पेंडिंग कर सकते हैं तो अभी पेंडिंग कर दीजिए। मार्च 2025 से इसकी बिस्मिल्लाह कीजिएगा। फिर कोई पेपर वर्क अगर नहीं कोई रिज़ॉल्व हो रहा, या तो बेहतरीन कंसल्टेंट्स को कंसल्ट कीजिए, वरना पेंडिंग में डाल दीजिए। कोई इम्पॉर्टेंट काम अगर पेपर वर्क से जुड़ा हुआ करना है तो फिर आपको बहुत सब्र के साथ, तहम्मुल के साथ प्रोसीडिंग जारी रखनी है। सबसे ज़्यादा जो वार्निंग है वो है मेरे जो लियोज़ स्टूडेंट्स हैं, तकदीर पे नहीं छोड़ना चीज़ों को, हार्ड वर्क करना है। आपके पास टाइम की ऑप्शन नहीं होती है। कश्तियाँ जलाएंगे तो यकीन जानिए कि आप मार के मार सकते हैं, बेहतरीन रिज़ल्ट्स लेके आ सकते हैं।
اپنی ذات کی نفی کرنی پڑے گی، اپنے موڈز کو نہیں دیکھنا، آپ نے بس ہارڈ ورک کو جو ہے یہاں پہ آپ نے فوکس کرنا ہے۔ تو یہ تھا جی لیوز کے ستاروں کے حالات۔ اب ہم چلتے ہیں، ہمارا اگلا ستارہ ہے ورگو یعنی کہ برج سنبلہ، جن کے پاس اپنی تاریخ پیدائش اگر نہیں ہے، لیکن اگر آپ کا نام اردو میں پے پنکھے والا، پی پاکستان والا سے اگر آپ کا نام شروع ہوتا ہے تو یہ ستارہ فور شور آپ لوگوں کی مدد کرے گا انشاءاللہ۔ ورگوز، سب سے پہلے تاریخیں نوٹ کر لیجئے، 17 نومبر سے ہم شروع کریں گے کہانی اور ہم اسے ختم کریں گے 25 نومبر پہ جا کے۔ تو جی دیکھتے ہیں کیا کہتے ہیں اس ہفتے کے جو ستارے ہیں، آپ کے لیے کیا میسج دیتے ہیں۔ تو جی 17 اور 18 کے جو 2 دن ہیں وہ اللہ کرے بلکہ 20 نومبر تک ایسا ٹائم ہے ورگوز کہ کریئر سے ریلیٹڈ وہ افراد جو ذاتی کاروبار میں ہیں، وہ افراد جو اپنے کسی کام کو ریزولو کرانا چاہتے ہیں، جس میں اگر کسی دوست کی مدد بھی ریکوائرڈ ہے، تو 20 نومبر تک ایسے حالات ہیں کہ آپ کے کام بالکل جو ہے ریزولو ہو سکتے ہیں، آپ کے کام حل ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اللہ پاک آپ کی مدد فرمائے اور اللہ آپ کے کام جو ہے وہ آسانی ہو ان کے ہونے میں۔ اس کے بعد 21 نومبر اینڈ 22 نومبر کے جو 2 دن ہیں یہ تھوڑے سے سلو ہے۔ ان 2 دنوں میں آپ نے اگر آپ کو ٹریفک کے معاملات میں خاص طور پہ محتاط رہنا ہے، فوکس سڑک پہ رکھنا ہے، سیڑھیاں اترتے چڑھتے ہوئے دھیان سے کرنا ہے، نیند کو پورا کرنے کی کوشش کرنی ہے کیونکہ کوئی بے خوابی کی شکایت بھی تنگ کر سکتی ہے، اور اگر کسی پہ بہت غصہ آئے گا تو درود شریف پڑھنا شروع کر دیجیے گا تاکہ آپ کہیں بلاسٹ نہ کریں۔ تو یہ 2 تاریخیں جو ہیں تھوڑا سا، کیونکہ 5 نومبر سے آلریڈی ایک ستارہ یہاں پہ ایسا آیا ہوا ہے جس کی آپ کو پچھلے 3 ہفتوں سے بھی 2 ہفتوں سے مسلسل وارننگز میں دے رہی ہوں۔ پھر 23 سے ایک اچھے ٹائم کی بگننگ ہوتی ہے اور 25 تک کی جو تاریخیں وہ آپ کے لیے اچھی ہیں، 23، 24، 25۔ تو یہ جو 2 دن کا صبر ہے، 21 اور 22 نومبر کا جو صبر ہے، اگلی آنے والی 3 تاریخوں میں ورگوز آپ کو کمپنسیٹ کر رہا ہے۔ اب ہم آتے ہیں بڑے ستاروں کی طرف۔ 23 اکتوبر سے ایک ستارے نے جگہ بدلی، وہ بھی پازیٹیو تھا آپ لوگوں کے لیے۔ پھر 3 نومبر سے ایک ستارے نے جگہ بدلی اور آخر میں 12 نومبر سے ایک ستارے نے جگہ بدلی۔ تو ورگوز یہ گریجولی میں آپ کو بتانے لگی ہوں یہ کن معاملات میں آپ کی بہتری کرے گا۔ جتنے بھی خاندانی تعلقات ہیں، ماشاءاللہ آپ کے تعلقات رشتہ داریوں والے ستارے بڑے پازیٹیو ہو گئے ہیں، بلکہ میں اس میں ازدواجی زندگی کو بھی کنسیڈر کروں گی، اور اس کی ڈیٹ ہے 16 نومبر سے ستارہ ٹھیک ہوا ہے۔ ڈیٹس کو ریوائنڈ کر کے پھر بھی سن سکتے ہیں۔ ڈیٹس میں اس لیے بتاتی ہوں کہ آپ لوگوں کا پھر مجھے فیڈ بیک چاہیے ہوتا ہے۔ تو یہ گریجولی آپ کے تعلقات سسرال کے ساتھ، خاندان والوں کے ساتھ، بہن بھائی، پیرنٹس، اولاد، رومانس ایریا اور ازدواجی زندگی، اور اس کے ساتھ ساتھ کاروباری ریلیشنز کو بھی بہتر بنا رہا ہے۔ تو جتنے بھی رشتہ داریوں والا ٹیگ جہاں جہاں آتا ہے، ستارے آپ کو کمفرٹیبل بھی کر رہے ہیں ورگوز، اور کوزی بھی کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ ورگوز جو شہر بدلنا چاہتے ہیں، پوسٹنگ چاہتے ہیں، اپنا کوئی من پسند اسٹیشن چاہتے ہیں، ان کے لیے بھی ستارہ اچھے حالات کر رہا ہے۔ وہ لوگ جو انٹرنیشنل یا نیشنل لیول پہ کوئی ٹریولنگ اپنی اویل کرنا چاہ رہے ہیں، آپ کے لیے بھی ٹائم جو ہے وہ موافق چل رہا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے ایک ستارہ جو بزنس میں ہے ان کے لیے گروتھ کا سائن دے رہا ہے۔ وہ لوگ جو فیم شہرت کے خواہش مند ہیں، نیک شہرت اللہ پاک آپ کو دے سکتا ہے، کوئی ایسا کام آپ سے لیا جا سکتا ہے جو کہ آپ کی شہرت کے درجات کو بڑھا سکتا ہے۔ تو یہ ہے جی اس ہفتے کے ورگوز کے ستاروں کے حال۔ اب ہم چلیں گے، ہمارا اگلا ستارہ ہے لبرا یعنی کہ برج میزان۔
جن کا نام آر یا ٹی سے شروع ہوتا ہو، آر یا ٹی سے، اور ان کیس اگر ان کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہ ہو تو بھی یہ ستارہ آپ کی مدد کرے گا، اس کی جنرلائز انفارمیشن آپ کی مدد کرے گی لبرا۔ اور سب سے پہلے تاریخیں ضرور نوٹ کر لیجئے، ہم کریں گے 17 نومبر سے بسم اللہ کریں گے اور 25 نومبر پہ ہم اسے اینڈ کریں گے۔ شروع کرتے ہیں جی۔ 17 نومبر سے 22 نومبر تک میرے جو لبراز ہیں، ٹائم آپ کا کہاں کہاں آپ کو بلیسنگ دے سکتا ہے، اب میں اس پہ بات کروں گی۔ تو یہ تاریخیں سیف ہیں آپ لوگوں کے لیے۔ ایک ستارہ یہاں پہ 26 مئی سے آپ کے لیے پازیٹیو ہو گیا تھا اور دوسرا ابھی 5 نومبر سے پازیٹیو ہوا ہے۔ اب یہ کہاں کہاں بلیسنگز دے سکتا ہے؟ سب سے پہلے میرے لبرا سٹوڈنٹس کے لیے ان ایکسپیکٹڈ، غیر متوقع کامیابیاں، من پسند جگہوں پہ ایڈمیشنز، پھر کوئی پیپر ورک کے ریزالو ہونے کی خبر، کوئی مشکل ویزا حاصل ہو سکتا ہے۔ جن کاموں میں آپ کا پیپر ورک انوالو ہے وہاں پہ اللہ پاک آپ کے رستوں کو آسان بنا رہے ہیں۔ پھر وہ لوگ جو کہ انٹرنیشنل ٹریول کرنا چاہتے ہیں یا کہیں باہر سیٹلمنٹ چاہتے ہیں، ان کے لیے ستارہ آسانیاں پیدا کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے آپ کے کوئی اگر دوستوں سے امیدیں ہیں، کسی دوست کی مدد ریکوائرڈ ہے اپنے کام کے لیے، وہاں پہ مدد کے راستے آپ کے لیے بنا رہا ہے۔ آپ کی دنیاوی خواہشات کو پورا کرانے میں ستارہ سپیڈ اپ جو ہے موڈ کے اندر آیا ہوا ہے۔ کریئر سے ریلیٹڈ کوئی پازیٹیو خبر آ سکتی ہے، کوئی امپورٹنٹ کانٹریکٹ یا اس طرح کے مواقع آپ کو مل سکتے ہیں جن میں اگر دوستوں کی مدد چاہیے تو وہ بھی اس وقت آپ کے ساتھ مددگار نظر آتے ہیں۔ تو ان سارے معاملات میں ستارے کی سپورٹ لبرا آپ کے ساتھ ہے۔ اس ہفتے میں 3 دن ذرا سے سلو ہیں، 23 نومبر، 24 اینڈ 25 نومبر۔ یہ 3 دن تھوڑے سے سلو ہیں، آرام کیجئے، چل کیجئے۔ اگر چیزیں سلو بھی ہوتی ہیں خیری صلاح ہے، جیسے آپ 26 میں انٹر ہوں گے پھر چیزوں کی سپیڈ تیز ہو جائے گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا نظام تو ایک کلاک کی طرح چلتا رہتا ہے۔ کہیں جو ہے ٹائم آپ کو سستی دے رہا ہوتا ہے، کہیں ٹائم آپ کو سپر ایکٹیو کر دیتا ہے، کوئی ٹائم آپ کو چیئر اپ کر دیتا ہے۔ تو یہ اللہ کا کلاک بھی ایسا ہی ہے جیسا یہ چکر ہم پڑھتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے لبرا، ایک ستارے نے 23 اکتوبر سے بیڑا اٹھایا تھا میرے لبرا کے مالی معاملات کو بہتر کرنے کا۔ اللہ کرے یہ کامیاب ہوا ہو اور آپ کے مال میں بڑھوتی ہوئی ہو اور اللہ نے آپ کو حلال رزق بآسانی دیا ہو۔ یہ ستارہ یہاں پہ ابھی موجود ہے لبرا، یہ یہاں سے ابھی اس ہفتے موو کرے گا اور یہ اگلی بلیسنگز کیا کرے گا اس کو ہم نیکسٹ ویک میں انشاءاللہ پڑھیں گے۔ پھر ایک ستارہ 3 نومبر سے جگہ بدلی تھی اور ایک نے 12 نومبر سے۔ لبرا، یہ آپ کو کہاں آسانی دے رہا ہے؟ آپ کے تعلقات جو ہیں اپنے سسرالی معاملات میں، خاندانی تعلقات میں، ماں باپ سے ریلیٹڈ ایریا جو ہے، بہن بھائی جن سے آپ کا بلڈ ریلیشنز ہے، آپ کا ہوم لینڈ، اس میں پیس، امن کی انڈیکیشن ہے۔ اس عرصے میں اگر آپ کو یعنی 3 نومبر سے لے کے اب تک بھی اگر آپ کو کہیں سفر زیادہ کرنے پڑ رہے ہوں گے، اگر ایک شہر سے دوسرے شہر، تو آسانی انڈیکیٹ ہو رہی ہے۔ سفر کے نتائج بھی آپ کے حق میں آنے چاہیے، چاہے وہ سفر کسی بھی پرپس سے آپ کریں۔ تو اللہ کا شکر ہے کہ یہ ستارے آپ کے لیے یہاں پہ کنسٹرکٹیولی یہاں پہ کام کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ پھر ایک ستارہ لبرا جو کہ مجھے ڈر تھا کہ میرے لبرا کو صحت کی خرابی سے نہ گزرنا پڑے، جاب کے مسائل تنگ نہ کریں، اور دوسرا جو ہے
कोई मतलब होता ही है ना, कुछ कोई सर्जरी या इस तरह की चीज़ से ना गुज़रना पड़े। तो मैं अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ कि 16 नवंबर से सितारा यहाँ पे प्रोटेक्टेड हो गया हुआ है आप लोगों का। तो अब आपको सांस आएगी। जो अल्लाह ना करे बीमार थे वो रिकवरी फेज़ में जाएंगे। अगर जॉब में कोई कियोस था तो वो कियोस अब ख़त्म हो जाएगा। अब आप पीसफुली अपनी जॉब में सरवाइव कर सकोगे इंशाअल्लाह ताला। फिर यहाँ पे वो लफ्ज़ बोलूँगी अल्लाह के हुक्म से। उसके अलावा जो है बाकी तो मैंने आपको बता दिया। वार्निंग ज़ोन लिब्रा वो एक ही है कि चाहे आपके सोशल रिलेशंस हैं, चाहे आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी है या कारोबारी रिलेशंस हैं, अल्लाह ना करे अब तक मेरे लिब्रा किसी ब्रेकअप से अगर तो नहीं गुज़रे, बचत हो गई है, तो समझे अब आप सेफ़ ज़ोन के अंदर बस एंटर होने वाले हैं। और इसका बेहतरीन इस सब्र का रिवॉर्ड अल्लाह पाक आपको देंगे। और खुदा ना करे जिनके ब्रेकअप्स हो गए हैं, ये ज़रूर है कि मूव ऑन का पेन थोड़ा बढ़ गया था। अब इंशाल्लाह कुछ महीनों में आप इस तकलीफ़ से आज़ाद हो जाओगे। इसका भी अल्लाह पाक आपको बेहतरीन रिवॉर्ड देंगे। रिवॉर्ड का जो टाइम है वो अगला साल नज़र आता है। तो ये था जी हमारे लिब्रा का इस हफ्ते का सितारों का हाल। अब हम चलते हैं हमारे ज़ोन बी का जो सितारा है स्कॉर्पियो, यानी कि बुर्ज अकरब के जो लोग हैं, जिनके पास अगर अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं है, लेकिन अगर आपका नाम उर्दू में नून से और इंग्लिश में एन से अगर आपका नाम शुरू होता हो, तो ये स्कॉर्पियन का जनरलाइज्ड जो इन्फॉर्मेशन है ये आपकी बिल्कुल मदद कर सकती है। तो जी देखते हैं क्या कहते हैं इस हफ्ते के जो सितारे हैं। शुरू करेंगे हम 17 अक्टूबर से और हम इसे ख़त्म करेंगे 25 अक्टूबर पे जाके। अक्टूबर कह रही हूँ, शुक्र है खुद ही याद आ गया। 17 नवंबर से हम इसे शुरू करेंगे और 25 नवंबर पे हम इसे ख़त्म करेंगे जी। 17 और 18 वैसे तो अल्लाह ताला का बहुत करम है स्कॉर्पियंस कि यहाँ पे दो सितारे, एक यहाँ पे आ गया था 26 मई को इसी साल, दूसरा अभी यहाँ पे आया इसी महीने 3 नवंबर को। इन दोनों ने मिलके मेरे स्कॉर्पियंस के माली मामलात को बेहतर बनाना था। चाहे वो कोई भी ज़मीनी फैक्ट हो, वरासती मसला हो या रिकवरी हो या कहीं पैसे को मल्टीप्लाई करने का आपको आसान, जायज़ और तरीका नज़र आया हो, तो इस वक्त सितारे पॉजिटिव थे। तो ये दो तारीख़ें भी अल्लाह का शुक्र है, अगर कोई ख़र्चा करवाती भी हैं तो आपको कोई ऐसा कोई आप पे कोई वो नहीं लग रहा, बोझ मुझे इस वक्त नज़र नहीं आ रहा कि जेब में है तो ख़र्च हो सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आप सोचना चाहते हैं कि इन दो तारीख़ों में ज़रा टाइम बाय करना चाहते हैं तो ये दो तारीख़ें आप छोड़ भी सकते हैं। लेकिन इन दो तारीख़ों में अपने माल से रिलेटेड जो मामलात हैं ज़रा केयरफुल रहिएगा। वाइल ट्रस्टिंग अदर्स, यहाँ पे आपको ज़रा केयरफुल रहना है। बाकी अल्लाह के हुक्म से 19 नवंबर से लेके 25 नवंबर तक आप बिल्कुल अल्लाह के हुक्म से सेफ़ ज़ोन के अंदर हैं। यहाँ पे दो सितारों ने नई पोजीशंस ली थी स्कॉर्पियंस, एक ने ली थी 5 नवंबर, दूसरे ने ली थी 12 नवंबर। अब ये क्या कर सकते हैं, मेरे जो स्कॉर्पियन स्टूडेंट्स हैं उनके लिए तो बहुत, उनकी तो घुटन ख़त्म होगी, उनको लगेगा जैसे उनको सांस आ रही है और कोई कामयाबी भी अल्लाह पाक उन्हें दे सकते हैं। फिर वो स्कॉर्पियंस जिनकी कोई पेपर वर्क नहीं रिज़ॉल्व हो रहे थे, ये टाइम अब आपके इन मसलों को आसान करेगा। फिर कोई बिज़नेस के मौक़े आपके पास बड़ी गोल्डन अपॉर्चुनिटीज़ ये वक्त लेके आ सकता है, आपके बिज़नेस के मामलात की स्पीड को तेज़ कर सकता है पॉजिटिवली। फिर वो स्कॉर्पियन जो इंटरनेशनल ट्रैवल करना चाहते हैं, कोई इम्पॉर्टेंट वीज़ा हासिल करना चाहते हैं, कोई इमिग्रेशन के प्रोसेस को डन करना चाहते हैं, तो टाइम आपका पॉजिटिवली शुरू हो चुका हुआ है। तो देर ना कीजिए और इसकी जो है फ़ायदा उठाइए इसकी ब्लेसिंग से, जहाँ पे आपको ये इस वक्त ब्लेसिंग देने जा रहा है सितारा।
پھر اللہ کا شکر ہے کہ رومانس ایریا میں اور بچوں سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں وہاں پہ بھی ستارے نے اسکارپین گھٹنے ٹیک دیے ہیں، اور یہ جو ہے اس نے گھٹنے ٹیکے ہیں 16 نومبر، یعنی اسی مہینے سے۔ اب آپ کی لو لائف بھی کچھ آپ کے مطابق چلے گی، اور بچوں سے ریلیٹڈ معاملات میں بھی کچھ آپ امن اور سکون اللہ کے حکم سے محسوس کرو گے انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ جہاں پہ یہ وارننگ زون ہے وہ اسکارپینز ایک ہی ہے، چاہے ذہنی صحت ہے یا جسمانی صحت ہے، یا ہمارے وہ اسکارپین جو ملازمت میں ہیں، ابھی آپ کو جہاد کرنا پڑے گا۔ لیکن اب آپ بالکل اتنا ڈسٹنس رہ گئے، جتنا کبھی کہا جاتا ہے نا جنت ایک ہاتھ کے فاصلے پہ رہ جائے، تو اس وقت کوئی غلطی مت کیجیے گا کہ اب آپ اتنے قریب پہنچ کے اگر کوئی مسٹیک کر دو گے تو یہ نہ ہو کہ ریورس گیئر لگ جائے آپ کے معاملات کو۔ اب جتنا ذہنی صحت اچھی ہوگی، جسمانی اچھی ہوگی، اتنا آپ ورک میں اچھا پرفارم کرو گے۔ ان محاذوں پہ آپ نے کوشش جاری رکھنی ہے۔ میں آپ کو ہمیشہ دعائیں بھی بتاتی ہوں تاکہ ڈپریشن کا شکار نہیں ہونا، مایوسی کا شکار نہیں ہونا۔ کفر ہے ہمارے مذہب میں مایوس ہونا۔ اللہ پاک کی رحمت سے ہر رات کے بعد ایک صبح ہوتی ہے، ہر دن کا جو ہے نا وہ ہر تاریکی رات کا ایک اجالا ہوتا ہے، اور ٹائم بھی بتاتا ہے۔ جب میں ہمیشہ آپ لوگوں سے کہتی ہوں کہ اسٹرالوجی بالکل کلاک کی طرح چل رہی ہوتی ہے، دن کا کوئی لمحہ سخت لگتا ہے، کبھی ہم چاہتے ہیں صبح جلدی ہو جائے، رات بڑی بھیانک ہے لیکن صبح نے اپنے وقت پہ ہونا ہوتا ہے۔ تو اللہ پاک آپ کے ان معاملات میں آسانیاں کریں۔ سورۃ والضحیٰ کی تلاوت اور ترجمہ سنا کیجئے، سورہ رحمان سن سکتے ہیں، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم جتنا پڑھ سکتے ہیں، تاکہ ڈپریشن یہ چیزیں ابلیسی طاقتیں ہی دیتی ہیں، اگر ان کو بھگانا ہے تو یہ ضرور پڑھیے تاکہ ہم آپ کو کچھ مہینے اور آپ کی بچت کر سکیں۔ باقی کچھ اگر ناگہانی چیزیں ہیں، جسمانی صحت ہے، اگر کوئی بیماری رب کی طرف سے ہے تو رب نے ہی شفا دینی ہے، مانگنا آپ کا کام ہے وہ شفا۔ اس شفا کو مانگیے، پورے یقین اور پورے توکل کے ساتھ مانگیے۔ اور اگر اب تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میری اتنی محنت کے نتیجے میں وہ ریڈ گھنٹی کا بٹن دبا دیجئے گا۔ اور مجھے شروع میں یاد نہیں رہا کہنا، اب میں اس کو شروع میں آپ لوگوں سے کہا کروں گی، اور تھوڑا سا ویٹ اور کر لیجئے، انشاءاللہ زون سی میں ہوتی ہے ملاقات۔ آپ کے بہت خاص اور پیارے لوگوں کے ستارے اس میں ہو سکتے ہیں، تو ان کی انفارمیشن بھی ضرور سن لیجئے گا۔ تو ملتے ہیں جی چھوٹی سی بریک کے بعد، پانی کی بریک کے بعد زون سی میں۔ کہیں نہیں جائیے گا مجھے چھوڑ کے، اس وقت میرا ساتھ دیجئے گا تاکہ مورال ہائی رہے بات کرنے کا۔ تو ملتے ہیں جی چھوٹی سی بریک کے بعد زون سی میں۔ اسٹے ود اس، تھینک یو۔